बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया मैडम स्पीकर साहिबा। बस थोड़ी सी गुजारिश मेरी यह है कि जो लोग बात कर रहे हैं वो थोड़ा सा सुन के भी जाएं। मैं बताऊं किसके कहां आग लगी हुई है ये फिर मैं बेहतर बता सकूंगी, और सुन के जाएं ताकि फायर ब्रिगेड का भी इंतजाम किया जा सके। सबसे पहले तो शुक्रिया मैडम स्पीकर, मैं अपनी लीडरशिप का अदा करूंगी। उसके साथ साथ मैं शुक्रिया अदा करूंगी अपने को चेयरमैन मिस्टर आसिफ अली जरदारी, मेरे लीडर का विजन मिस्टर बिलावल भुट्टो जरदारी, मेरी बहन मोहतरमा फरियाद दालपुर साहिबा, लेडीज विंग मरकजी सदर। उसके साथ में अपने सीएम को खिराज तहसीन पेश करूंगी, उनकी पूरी टीम को, उनकी पूरी कैबिनेट को, कि इन हालात में इस तरह अवाम दोस्त बजट रखा। 1477 अरब का टैक्स फ्री बजट, जिसको हम अवाम दोस्त बजट कहते हैं, जिसमें मजदूर की कम से कम आमदनी 25,000 रुपए और सरकारी मुलाजिम की आमदनी 20,000 का इजाफा। मैडम स्पीकर, मैं इसको गरीब दुश्मन बजट भी कहूंगी। आटा, तेल और बिजली की कीमतों में इजाफा, महंगाई का सुनामी। कहते हैं थर में बच्चे भूखे मर रहे हैं, थर में बच्चे भूखे मर रहे हैं। 17% टैक्स मैडम स्पीकर दूध और दूध से बनी हुई अशिया के ऊपर लगाया गया फेडरल गवर्नमेंट का। ये थर के बच्चे भूखे मर रहे हैं या पूरे पाकिस्तान के बच्चे भूखे मर रहे हैं? इसका भी जरा सा हिसाब दे दे मैडम स्पीकर, तो बड़ी नवाजिश हो जाएगी। कल बड़े मेरे एक भाई ने बड़ी अच्छी बात कही थी, आज मैं उसी को लेके चलूंगी। शेरों का सिस्टम नहीं चलेगा मैडम। मैडम स्पीकर, पाकिस्तान की 72 साला तारीख में कोई भी वजीर आजम ऐसा नहीं आया जिसको इलेक्टेड, सेलेक्टेड, जो भी नाम दे दें, जिसके लिए अपोजिशन, मीडिया और पार्लियामेंट को मैनेज किया गया। सहाफियों के ट्वीट डिलीट किए गए, टीवी शोज बंद करवाए गए, आसमान से तारे तोड़ के लाने की बात की गई मैडम, मगर क्या करें, नाअहल थे, नाअहल हैं और नाअहल रहेंगे। पहले कहते थे मैडम स्पीकर, जब खड़े होते थे कंटेनर के ऊपर, कि करप्शन ऊपर से शुरू होती है, वजीर आजम अगर करप्ट होगा तो नीचे करप्शन होगी। चले जी, अल्हम्दुलिल्लाह आप ऊपर आ गए। उसके बाद आपने कहा कि जी मुझे तो टीम ही अच्छी नहीं मिली, मुझे टीम अच्छी मिली होती तो मैं काम करता। चले जी, हमने उसको भी छोड़ दिया। वो 200 लोगों की टीम, मुआशी टीम, वो वजीर खारजा, वो सब कुछ वजीर खजाना, चले जी वो भी माफ कर दिया। अब जब तीसरा साल हुआ मैडम स्पीकर, तो कह दिया कि मुझे तो लोग ही अच्छे नहीं मिले। मैडम कोई हद होती है। पहले लोग झूठ बोलते थे तो मर जाते थे मैडम, अब तो बुखार भी नहीं चढ़ता लोगों को। कहते थे हॉलैंड का वजीर आजम साइकिल पर आता है और मैं भी साइकिल पर आऊंगा। आपने देखा मैडम स्पीकर कि वो बड़े साहब, हमें बाबू कहा जाता है मैडम स्पीकर, बाबू तो वो हैं जो हेलीकॉप्टर से नीचे नहीं उतर रहे। कहते हैं ट्रैफिक जाम हो जाएगा इसलिए रोड पे नहीं चलता, हेलीकॉप्टर में ऑफिस जाता हूं। ये है मेरा गरीब मुल्क मैडम स्पीकर। फिर कहा गया मैडम स्पीकर, जरा थोड़ी सी तवज्जो आपकी भी और बाकी सबकी भी। इंसाफ देने वाले मुल्कों में दुनिया में 128 की तादाद है मैडम स्पीकर, और पाकिस्तान इस वक्त 120वें नंबर पर है। कहते हैं सिंध में तरक्याती काम नहीं हो रहा, सिंध में काम नहीं हो रहा मैडम स्पीकर। 3 सूबों में दूध की और शहद की नहरें बह रही हैं, मगर सिंध में काम नहीं होता। उन 120 इंसाफ देने वाले मुल्कों की बात कर रही हूं मैडम, जो इंसाफ दे रहे हैं। दिल के 10 बड़े अस्पताल, मेरी बहन ने बड़ा चीख चीख के कहा, भी मैं सारे डिपार्टमेंट को नहीं छेड़ूंगी, सब अपने अपने वजीर अपने डिपार्टमेंट की बात करेंगे और पॉलिसी बयान भी आएगा। मैं सिर्फ थोड़ी छोटी छोटी मोटी मोटी बातें मैडम। दिल के 10 बड़े अस्पताल और 30 छोटे अस्पताल। गंबट में मैडम 418 ट्रांसप्लांट, और वो भी मुफ्त। तासुब की ऐनक लगाते हैं तो कम से कम कोई एक पॉजिटिव बात भी बताया करें मैडम स्पीकर कि यहां पर क्या हो रहा है। 9 चिल्ड्रन इमरजेंसी यूनिट, शहीद बेनजीराबाद, लाड़काना, सखर किडनी हॉस्पिटल, थरकोल प्रोजेक्ट, बहाली के काम पूरे सिंध में मैडम। हमने कोई छोटी छोटी, बिल्कुल जाम खान शोरों ने बिल्कुल ठीक कहा, हम कोई नुक्कड़ नालियों में काम नहीं करते मैडम, हम करते हैं सिंध में काम, और उसमें है पार्क, रोड, फ्लाईओवर, अंडरपासेस,
اور یہ سب کام کون کر رہا ہے میڈم؟ یہ سندھ میں ہو رہا ہے، کسی سیارے پر نہیں ہو رہا. میں توجہ دلاؤں گی انصاف دلانے والے محکمے کو کہ تھوڑا سا انصاف کر لیں. کہتے ہیں صحت کی سہولیات نہیں ہے. آج میں افسوس کے ساتھ دعا میں نے کروائی سینیٹر عثمان کاکڑ صاحب کی. اگر میڈم یہاں پر اگر صحت کی سہولیات نہ ہوتی تو 3 صوبے چھوڑ کے سینیٹر صاحب کو کراچی نہ لایا جاتا. پھر ایک بات ابھی دوسری بات یہ میڈم، سینیٹر صاحب تو اللہ کو پیارے ہو گئے. وہ 70,000 لوگ جو پنجاب سے علاج کرانے سندھ آئے ہیں، وہ 40,000 لوگ جو بلوچستان سے KPK سے علاج کرانے سندھ آئے، وہ کیا کسی اور سیارے پہ گئے تھے؟ مگر میڈم یہ شیرو کا سسٹم ہے، ان کو کچھ نظر نہیں آئے گا میڈم یہاں بات کرتے وقت. انہیں بڑی تکلیف ہوتی ہے میڈم. میرے چیئرمین نے ایک بڑی اچھی بات کہی، چلے کچھ تو کیا آپ نے، پتہ نہیں ان لوگوں کو کیوں تکلیف ہوئی، ان کو کیوں برا لگا. میں کہوں گی کوئی اپنے اس پہ بات کرے تو مجھے جواب دے. میرے چیئرمین نے کہا چلے کچھ ہوا ہی نہیں ہوا، لیکن ایک افزائش ہوئی گدھوں کی. میڈم ان کو کیوں برا لگتا ہے جب ہم گدھا کہتے ہیں؟ تو مجھے سمجھ نہیں آیا میڈم یہ بات. چلے آپ نے کچھ تو کیا نا، آپ نے افزائش کیا، آپ نے گدھے ہی پیدا کیے تو صحیح نا میڈم. یہ تو نہیں ہے کہ یہ ناکام رہے، نااہل ہیں، ہمیں پتہ ہے نااہل ہیں یہ. پھر یہ بار بار کہتے ہیں میڈم اسپیکر بڑی تصویریں دکھا کر. یہاں پہ ایک بڑی اچھی میرے خیال سے چل گئی ہے، پتہ نہیں بری بات ہے کہ لوگ کچھ نہیں کرتے، 2 تصویریں لاتے ہیں، 10 لوگ اس کی فوٹو کاپی کراتے ہیں اور 10 ہی لوگ کھڑے ہو کے وہی تصویر دکھا رہے ہوتے ہیں. میڈم ہم وہ لوگ ہیں جو انسانوں کے بچوں کو تعلیم دیتے ہیں، اس کے ساتھ گدھوں کو اور بھینسوں کو بھی اسکول بلا کے تعلیم دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اللہ کے واسطے پڑھ جاؤ. پڑھو گے تو کچھ کام کی بات کر لو گے اپنے صوبے کے لیے. میڈم اسپیکر میں پھر بات کروں گی انصاف دینے والے لوگوں سے، بہت معذرت کے ساتھ شاید میں کوئی زیادہ بول جاؤں. اپنی مرضی کے آپ نے IG چینج کیے تمام ملک میں، سندھ میں بھی کیا آپ نے وہ والی پالیسی اپنائی میڈم کہ کھاؤ پیو اور لوٹو اور بھاگ جاؤ. آج بھی سانہ ساہیوال آپ سے حساب مانگ رہا ہے میڈم. یہ بڑا کام چیخ کے میری بہن نے ابھی بات کی، ہسپتال نہیں ہے، یہ نہیں ہے، یہ نہیں ہے. میری بہن ذرا بتا دیں سانہ ساہیوال کے لیے کیا ہوا، موٹر وے کے کیس کے لیے کیا ہوا؟ بہت پیٹ میں درد ہے عورتوں کی، اس کے ترقی کے لیے کچھ نہیں رکھا گیا. کیا وہ عورتیں نہیں تھیں جن کو روڈوں پہ مار دیا گیا، جن کی عزت لوٹ لی گئی؟ میں یہاں مذمت کروں گی وزیر اعظم کی اس بیان کی جو انہوں نے کل بھی ٹی وی پہ دیا ہے کہ عورتوں کو پورے کپڑے پہننے چاہیے، بچیوں کو پورے کپڑے پہننے چاہیے ورنہ جنسی واقعات ہوں گے. میڈم اسپیکر کیا وہ بچے جو لڑکے مسجدوں میں جن کا ریپ کیا جا رہا ہے، کیا وہ پورے کپڑے نہیں پہنے ہوئے تھے؟ میڈم اسپیکر کیا وہ پوری شرعی لباس میں نہیں تھے؟ میں بالکل مذمت کروں گی عمران خان کے اس بیان کی جو انہوں نے ہماری بے عزتی کی ہے عورتوں اور بچیوں کا یہ کہہ کر. کیا مرد، بہت معذرت کے ساتھ میرے بھائی یہاں بیٹھے ہیں، اتنے کمزور ہیں کہ بغیر دوپٹے کی عورت کو دیکھ کے جو ہے وہ پاگل ہو جاتے ہوتے ہوں گے؟ یہ یوتھی پاگل ہوتے ہوں گے جن کا کپتان ایسا ہے وہ یہ بات کر سکتا ہے، میرا لیڈر ایسی بات نہیں کر سکتا ہے. کہتے تھے NRO نہیں دوں گا، NRO نہیں دوں گا. اچھا بھائی نہ دیں تو پھر حفیظ شیخ کو بھی نہ دیں میڈم اسپیکر، عامر کیانی کو بھی نہ دیں میڈم اسپیکر، جہانگیر ترین کو بھی نہ دیں، کے الیکٹرک سے عارف نقوی کو بھی نہ دیں، آٹے سے خسرو بختیار کو بھی نہ دیں، پیٹرول سے ندیم بابر کو بھی پکڑیں، پاپا جون سے عاصم باجوہ کو پکڑیں میڈم، جس کا نام لیتے ہوئے ان کی شلواریں گیلی ہو جائیں گی. یہ بات کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوں گے، کھڑے ہو کے بات تو کریں مردوں والی. میڈم اسپیکر کرونا میڈیسن ظفر مرزا کو پکڑیں، ہاؤسنگ اسکیم حلیم خان کو پکڑیں میڈم، اور رنگ روڈ 35 ارب روپے سے رنگ روڈ منظور ہوا، 25 ارب کس کی جیب میں گئے مجھے حساب تو دے دیں. وہ ڈائریکٹ عمران خان کی جیب میں گئے میڈم. زلفی بخاری کو استعمال کیا گیا، 10 ارب ابھی بھی باقی ہے میڈم، اس کا بھی حساب دیا جائے کہ رنگ روڈ آج تک صرف کاغذوں پر کیوں ہے. نیب کی بات ہوئی میڈم اسپیکر، نیب نیازی گٹھ جوڑ ہم کہہ رہے ہیں، مستقل کہہ رہے ہیں، کہتے رہیں گے نیب نیازی گٹھ جوڑ. خورشید شاہ آج بھی بند ہے، ہمارا MPA فاروق شاہ بھی بند ہے، میری لیڈرشپ بھی مقابلہ کر رہی ہے. آج 2 اور MPA کے نام بھی میں نے پڑھ لیے سندھ گورنمنٹ کے، سندھ اسمبلی کے، کہ جی ان پہ بھی جو ہے نیب مقدمے کرنے جا رہی ہے. میڈم یہ ہے انصاف جو سندھ کے ساتھ ہو رہا ہے، کہیں اور کچھ نظر نہیں آ رہا میڈم، صرف نظر آ رہا ہے تو سندھ، کیونکہ سندھ کام کر رہا ہے.
ہمیشہ تنقید میڈم اس پر ہوتی ہے جو کام کرتا ہے. میرا سی ایم کام کر رہا ہے ان حالات کے باوجود کہ ہم پچھلے 2 سال سے کووڈ کا مقابلہ کر رہے ہیں. پہلے دن میرے سی ایم نے کہا کووڈ آنے والا ہے, انہوں نے مذاق اڑایا کہ کوئی کووڈ نہیں ہے, یہ تو معمولی سا نزلہ بخار ہے. میڈم اسپیکر, میں ایک بات کہوں گی ان کے کپتان کے لیے, طوفان میں صرف کشتیاں ہی نہیں ڈوبتی, انسان کا گھمنڈ بھی انسان کو لے ڈوبتا ہے. وائنڈ اپ کر لیجیے پلیز. میڈم اسپیکر, میں 2 منٹ زیادہ لوں گی, ابھی میں نے بچوں پہ تو بات ہی نہیں کی جن کو دن بہ دن ریپ ہو رہا ہے, جن کا ان کو تصویریں نظر آتی ہیں میڈم اسپیکر, ایمبولینس کی ان کو تصویر نظر آتی ہے, ان کو اس روڈ کی جو ٹوٹا ہوا ہے, ان کو مسجد پہ پڑی ہوئی 20 گھنٹے بچے کی لاش نظر کسی کو نہیں آئی. یہاں پر کسی ایک نے بھی بات کی؟ یہاں پر میری بہن نصرت سحر عباسی اتنا زور زور سے چیخ کے کل پرسوں بول کے گئی ہیں, یہاں میری 2 بہنیں بولی ہیں, انہوں نے مذمت کی کسی نے کہ وہ بچہ مسجد کی چھت پہ کیسے مر گیا, بودادو میں بچہ کیسے مسجد کی چھت سے اس کو گرا دیا گیا کیونکہ اس نے اپنے جسم کو نہیں چھونے دیا. میڈم اسپیکر, بالکل آصف خواجہ نے صحیح کہا تھا, کوئی شرم ہوتی ہے, کوئی حیا ہوتی ہے. جو مسائل بات کرنے والے ہیں اس پر آپ بات نہیں کرتے. جب اسمبلی میں قانون سازی ہوتی ہے آپ بائیک آؤٹ کر کے چلے جاتے ہیں, اسٹینڈنگ کمیٹیوں میں آپ نہیں بیٹھتے ہیں کیونکہ آپ کو کام کرنا پڑے گا. آپ کو نظر آتے ہیں تو گدھے نظر آتے ہیں, آپ کو نظر آتے ہیں تو کتے نظر آتے ہیں. میں سی ایم صاحب کو ایک تجویز دوں گی میڈم کہ گدھوں کے لیے تو ہم کام کر رہے ہیں, کتوں کے بھونکنے اور کتوں کو مارنے کے لیے بھی ہمیں جلد انتظام کرنا پڑے گا کیونکہ ہم بہت تھک گئے ہیں میڈم, بہت سنی ہم نے, بہت سنی ہے ہم نے. کنکلوڈ کر لیں پلیز. 1 منٹ میڈم, بس 2-3 صفحے میرے پاس اور ہیں. میڈم اسپیکر, بنی گالا کی زمین 3 کنال, میرے اس وقت لیڈر کا نام لے کے بات کی گئی, میں بھی نام لے کے کروں گی. 300 کنال, 1 کنال کی قیمت 1 کروڑ روپے. 300 کنال کی کتنی قیمت ہو گئی میڈم اسپیکر؟ 1 لاکھ روپے ٹیکس. وہ صادق امین جس کی قمیضوں میں سوراخ ہیں, جو باہر جاتا ہے اپنی قمیضیں پہن کے پھٹی ہوئی, وہ 1 لاکھ روپے ٹیکس دے رہا ہے. میڈم کون سا حساب ہے یہ, کون سا جغرافیہ ہے؟ میں بہت ناکام اسٹوڈنٹ ہوں حساب کی, کوئی مجھے بتا دے کہ اس کا حساب کتاب کتنا بنا ہے. میڈم پہلے خود تو پڑھ لیں میرے بھائی. کنکلوڈ کر لیں. میڈم اسپیکر, ارسلان گھمن صاحب نے ایک بات کہی کہ ان کے حلقے میں یہ ہو گیا, ان کے حلقے میں یہ ہو گیا. میڈم اسپیکر 1 منٹ تشریف رکھیے, 1 منٹ کھڑے. 4 دن پہلے میڈم اسپیکر 4 دن پہلے ان کے حلقے میں ایک بوڑھی عورت کو ہم نے برآمد کیا. اس کو اپنے حلقے کے گدھے اور کتے نظر آتے ہیں, وہ بوڑھی عورت نظر نہیں آئی جس کو بند کر کے مارا جا رہا تھا اندر. سندھ پولیس تھی میڈم اسپیکر اور ہم تھے وہاں پر, میرا حلقہ نہیں ہے وہ, میں نے برآمد کیا اس عورت کو. بہت افسوس ہے میڈم, یہ کچرے کے لوگ کچرا ہی دیکھتے ہیں, ان کو انسانیت نظر نہیں آتی ہے. میڈم مجھ سے پوچھا جاتا ہے چائلڈ میں کیا ہوا, بہت سے لوگوں کو شاید ابھی تک یہ بھی نہیں پتا کہ میں چائلڈ ڈپارٹمنٹ کو دیکھ رہی ہوں. میڈم اسپیکر, بڑے تحمل سے 4 دن میں نے سب کو سنا ہے, 2 منٹ اور مجھے لوں گی. میں چیئر پرسن کے بھی 10 منٹ مانگوں گی. میڈم اسپیکر, اچھا کہا یہ گیا یہاں سے, ہم نے گداگر بچوں کے لیے کچھ نہیں کیا ابھی تک. گداگر بہت ہیں, بہت ہیں, بالکل میڈم میں مانتی ہوں, خاص طور پہ کراچی میں بہت ہیں. میڈم اسپیکر, کیا کسی نے کبھی بتایا کہ وہ کتنے اس میں مقامی ہیں اور کتنے غیر مقامی ہیں؟ ہم تقسیم نہیں کرتے میڈم, ہم نے کبھی تقسیم نہیں کیا. لسانیت پہ, ذات پہ لوگ اپنا نام بھی بدل دیتے ہیں اونچا اڑنے کے لیے, بعد میں اس نام کو نیچے بھی گرا دیتے ہیں. میڈم اپنی ذاتیں بدل دیتے ہیں, ہم یہ نہیں کرتے. دیکھیں میڈم, جب معاشی نامواری ہوگی پورے ملک میں تو غربت پھیلے گی. غربت پھیلے گی تو لوگ وہاں جائیں گے جہاں سے ان کو پیسے کمانے کی تھوڑی سی امید ہوگی, اور وہ امید سندھ صوبے کا شہر کراچی وہ لوگوں کا ہب ہے, معاشی ہب ہے میڈم, اور وہ لوگوں کو روزگار مہیا کرتا ہے. وہ بچے ہیں جو اور شہروں سے اور جگہوں سے وہ واپس آئے ہیں یہاں پر اور اپنے گھر کا گزارا کرنے کے لیے. وہ اپنے گھر کے بڑے ہیں میڈم, میں ہمیشہ کہتی ہوں وہ اپنے گھر کے بڑے ہیں. دوسری بات میڈم اسپیکر, 1 منٹ میڈم ان کو چپ کرا دیں, مجھے پتا ہے ان کے پیٹ میں ہر دفعہ بہت درد ہوتا ہے جب میں بولنے کھڑی ہوتی ہوں اپنی اسپیچ میں. میڈم اسپیکر, 2019 سے لے کے 2021 مئی تک سندھ کے, کراچی کے,
साउथ के DIG से मेरी बात हुई, उन्होंने 8000 से ज्यादा बैगर बच्चे पकड़ के कोर्ट में पेश किए सिंध पुलिस और ट्रैफिक पुलिस की मदद से। हम उन्हें डायरेक्ट नहीं उठा सकते मैडम, पुलिस लेके जाएगी कोर्ट से वो बच्चे आएंगे सिंध चाइल्ड प्रोटेक्शन अथॉरिटी के पास। किसने कहा हमारे पास शेल्टर होम नहीं है? यहां पर नफीस लोगों के एक MPA बैठे हुए थे, उनके हलके में मैडम 22 कमरों का शेल्टर होम मौजूद है, उन्हें नजर नहीं आया क्योंकि वो देखना नहीं चाहते हैं। मैंने दावत दी चलें मैडम स्पीकर, पूरे सिंध में 4 शेल्टर होम है हमारे पास, ऑर्फनेज गवर्नमेंट के, प्राइवेट की मैं बात नहीं कर रही हूं। अगर ये लोग पढ़ लें, थोड़ा सा किताबों को देख लें मैडम तस्वीरों से हटकर, तो शायद इन्हें वो ऑर्फनेज सेंटर भी नजर आ जाएं और उनमें वो बच्चे भी नजर आ जाएं जो सिंध गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है और सिंध गवर्नमेंट उनकी तालीम और तरबियत और उनका देखभाल का इंतजाम करती है। मैं इंसाफ फराहम करने वाले इदारे से फिर रिक्वेस्ट करूंगी मैडम आपके तवस्सुत से, इन बच्चों के लिए वो कहते हैं बैगर बच्चों के लिए कोई कानून नहीं है, हम इन्हें पकड़ के बंद नहीं कर सकते। आप देख लें मैडम कितना गैर मुहज़्ज़बाना रवैया है, बच्चों की बात हो रही है मैडम स्पीकर, इन्हें वो माएं नजर आ जाती हैं जो अस्पताल के दरवाजों में बच्चों को जन्म देती हैं। सिंध में, KP में, पंजाब में एक जाली डॉक्टर खड़ा होकर ऑपरेशन कर देता है, वो नजर नहीं आता मैडम, सिंध में नजर आता है सब कुछ। और जब सिंध की बात हो रही है तरक्की की, तो कोई इसलिए नहीं सुन रहा क्योंकि इनमें हौसला नहीं है सुनने का। कंक्लूड कर लें प्लीज। मैडम 2 मिनट मुझे दे दें। ज़ैनब अलर्ट मैडम, ज़ैनब केस जब हुआ कसूर में, कसूर सिंध का शहर है मैडम, क्योंकि सिंध में कोई काम नहीं हो रहा, कसूर सिंध का शहर है, हर साल वहां पर 100-200 बच्चों का रेप होता है, मगर यहां पे किसी की जुर्रत नहीं है वो बात करे खड़ा होकर, क्योंकि वो इनके माथे पर BRT की तरह एक दाग है मैडम, जो क़यामत नहीं उतरेगा इनके माथों पर से, कि जिस तरह मालम जब्बा, BIT, फॉरेन फंडिंग, जिसको स्टे ले लेकर इनका वो सादिक और अमीन कहता है कि जी मैं तो सादिक और अमीन हूं और ये उसके गुण गाते हैं। मैडम ये सिर्फ यहाँ गाते हैं, अपने हलके में जाए ना, जान के महंगाई की है, टमाटर और अंडे महंगे किए ताकि मार ना पड़े इनको। मैडम अपने हलकों में जाने की जरूरत नहीं है, ये निकले तो सही अपने हलकों में। मैडम बहुत संजीदा बात है, इन लोगों के लिए भी है, बड़ा बढ़ के ये दावत देते हैं, सुप्रीम कोर्ट को भी दावत देते हैं, सबको दावत देते हैं, आए आए आए। मैडम एक चल रहा है मामला जमहूरियत को डिरेल करने का, इन्हें नहीं पता कुर्बानी क्या होती है मैडम। हजरत हुसैन के बाद, उसके खानवादे के बाद सबसे बड़ी कुर्बानी दी भुट्टो खानदान ने, जो शहीदों का खानदान है। हमने जमहूरियत को यहाँ पर कायम करने के लिए अपना खून बहाया है मैडम, हमारे लीडरों ने रोड के ऊपर। हमारी एक तारीख है मैडम शोहदा की, चलें हमारी शोहदा गैलरी में देखें कितनी बड़ी तारीख है हमारी, पूरे सिंध के, पूरे पाकिस्तान के जो शोहदा हैं मैडम। हमारा रज़ाक झरना घुंघरू पहनकर फांसी के फंदे पर गया था, कोई लाएं ये एक भी ऐसा झरना अपने पास से जो घुंघरू पहन के फांसी के फंदे पर जाए। इन्हें क्या पता जमहूरियत क्या होती है मैडम। ये आज दावत दे रहे हैं लीडरशिप को, सियासी लोगों को, इतना बदनाम कर दो, इतना बदनाम कर दो कि फिर एक दिन सुबह सुबह आपको रेडियो और TV से पता चले मेरे हमवतनों, नजरिया जरूरत के तहत जमहूरियत की गाड़ी को डिरेल कर दिया गया है और मुल्क में वो लोग लाए गए जिनके इशारों पर ये कठपुतली पाकिस्तान में हुकूमत करने आए हैं। ये सिलेक्टेड है मैडम, ये इलेक्टेड नहीं है। अगर ये इलेक्टेड होते तो इन्हें पता होता कि लोगों के मसले मसाइल क्या होते हैं। मैडम आखिर में एक जुमला और बोलूंगी मैं, बड़ा कहा जाता है गुर्बत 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 दूर हो गई है। मैडम अगर लंगर खाने बनाने से, चंदा मांगने से, चावल की बोरियां ज़कात के पैसों में से लाने से सऊदी अरब से, जिसके बदले में एक रोजा और एक तरावी इन्होंने कज़ा करवाई, इसका हिसाब इनको देना पड़ेगा अल्लाह ताला के यहाँ। नहीं मैडम 1 मिनट में लूंगी, आखिरी शेर पढ़ूंगी मैं। ये मैं मजम्मत करूंगी यहाँ पर उन तमाम बयानों की जो इमरान खान पाकिस्तान के वजीर आजम औरतों के मुतालिक, बच्चों के मुतालिक बात करते हैं। कानून साजी करें, ऑडिट करें उन इदारों का। मैडम स्पीकर हमसे पूछते हैं हमने क्या किया, हम पैसा खा गए। मैडम फेडरल में क्या रखा गया उसके लिए, एजुकेशन के लिए 900 अरब, गोली और बंदूक के लिए कितने रखे इन्होंने, 1300 साढ़े 1300 अरब। मैडम स्पीकर वाइंड अप कर लें। मैडम
کرپشن کی بات کی. آخری بات کہوں گی, مجھے حساب دیں گے یہ لوگ کوئی نہ کوئی اٹھ کے. پیناڈول کی گولی 25 روپے کی تھی میڈم, 25 لاکھ میں ہم نے لیے. یہ رونا روتے ہیں ہم نے کووڈ کے اوپر میڈیسن دے دی. پوچھا انہوں نے؟ نہیں پوچھ سکتے میڈم. میں نے کہا نا ان کی شلواریں گیلی ہو جائیں گی اگر یہ ان لوگوں سے حساب کرنے کھڑے ہو گئے جو ان کے پیچھے ہیں لانے والے. بہت شکریہ. یہ اسپنج کر دیں میڈم. آخر میں میں ایک شعر پڑھوں گی, ان کو بٹھا دیں میڈم. میں ایک تقریر نہیں کرنے دوں گی اگر کوئی بولا تو. میں نے 4 دن سنی ہے میڈم ان کی باتیں. شمی ممتاز صاحبہ وائنڈ مجھے اپ کر لیں. آخری شعر پڑھنے دیں میڈم, آخری شعر. جی مجھے مسجدوں کی خبر نہیں, مجھے مسجدوں کی خبر نہیں, مجھے مندروں کا پتہ نہیں. مجھے مسجدوں کی خبر نہیں, مجھے مندروں کا پتہ نہیں. کسی درد کے کام آ, کسی ڈوبتے کو اچھال دے. پاکستان زندہ باد. جیے بھٹو, جیے عوام, جیوے شکریہ. پاکستان.